नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, उर्दू वज़ीफ़ा की तरफ से सब लोगों को अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, आज की गुफ्तगू में एक बहुत ही नायाब वज़ीफ़ा यंग जनरेशन है उनके लिए शेयर कर रही हूँ। बहुत अच्छा वज़ीफ़ा आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। जिस चीज़ के लिए मैं वज़ीफ़ा लेकर आई हूँ नौजवान नस्ल को उसकी बहुत ज़रूरत है। वो क्या? हम खूबसूरत नज़र आएँ, पुरकशिश नज़र आएँ, हमारा चेहरा चाँद जैसा नज़र आए, कोई देखे तो बस देखता ही रहे। और इसके लिए बहुत सारे लोग क्रीम्स का इस्तेमाल करते हैं, घरेलू टोटके इस्तेमाल करते हैं, बहुत कुछ इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आज कोई टोटके की बात, कोई क्रीमों की बात नहीं, एक वजीफ़े की बात करूँगी। कुरान पाक की एक आयत की बात करूँगी जो आपके चेहरे को नूर की तरह चमका देगी, जिसके लिए आपको क्रीमों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसा निखार, जैसी चमक, जैसी खूबसूरती आपको क्रीमों से नहीं मिलेगी, टोटकों से नहीं मिलेगी, किसी चीज़ से नहीं मिलेगी जो आपको इस आयत की तिलावत करने से मिलेगी। हर शख्स चाहता है कि हर कोई उसे देखता रहे और हर शख्स की ख्वाहिश ये होती है। और अच्छा नज़र आना बहुत अच्छी बात है और अच्छा दिखने के लिए कोशिश करना ये भी बहुत अच्छी बात है। गुरूर और तकब्बुर से बचना चाहिए। बहरहाल ये बहुत खूबसूरत वज़ीफ़ा, खूबसूरती के लिए खूबसूरत वज़ीफ़ा। इंशाअल्लाह तबारक तआला आपको इससे बहुत ही फ़ायदा होगा और तफसील में आगे आपके साथ पेश करती हूँ, तरीका भी बताती हूँ और कैसे पढ़ना है सब बताती हूँ। तो आप हमारी इस गुफ्तगू को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल उर्दू वज़ीफ़ा को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड रंग के बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि कुरान पाक और सुन्नत की रोशनी में आपके जो पूछे गए मसाइल हैं उनके जवाबात, कुरानी आयात और इसम मुबारक से अल्लाह अज़्ज़ व जल के इसमें मुबारक से लिए गए वज़ाइफ आप लोगों के साथ शेयर की जा सके। हमारी वीडियोस को लाइक भी किया करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। नाज़रीन, आप अगर कोई हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, पर्सनल कांटेक्ट करना चाहते हैं, नंबर भी शेयर करेंगे, लेकिन आप फेसबुक पेज पे भी मैसेज करके पूछ सकते हैं, या कमेंट में कुछ लोग पर्सनल बात नहीं करते, कोई अलग मशवरा करना चाहते हैं तो आप ईमेल कर सकते हो, फेसबुक में पेज पे मैसेज कर सकते हो जो किसी को भी नज़र नहीं आएगा, जो प्राइवेट होता है। तो आप बिला झिझक आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आइए अब आज के बेहतरीन नूरानी अमल की तरफ चलते हैं। ये नूरानी अमल चेहरे को पुरनूर करने के लिए, चेहरे को चांद जैसा करने के लिए बहुत ही पुरतासीर है। यंग जनरेशन को इसकी बहुत ज़रूरत है, नौजवान नस्ल को बहुत ज़रूरत है, लेकिन शर्त ये है कि यकीन से पढ़कर देखें। बहनों को, मेरी बहनों को बहुत इसकी ज़रूरत है, क्योंकि मेरी जो बहनें हैं वो इस किस्म के बहुत टोटके तलाश करती हैं कि हम किसी तरह से खूबसूरत नज़र आएँ। रिश्ते की रुकावट का मसला बन जाता है कि सांवला कलर है या दाग है या कोई भी मसला है, तो इसके लिए दाग धब्बे भी आपके दूर हो जाएंगे, चेहरा नीट क्लीन हो जाएगा, सूरत के साथ सीरत भी अच्छी हो तो बहुत ही अच्छी बात है। सुभान अल्लाह। तो आइए चलते हैं वजीफ़े की तरफ। इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, यकीनन अल्लाह खूबसूरत है, वो खूबसूरती को पसंद फरमाता है, खूबसूरती को पसंद फरमाता है। अल्लाह हमें ज़ाहिर में खूबसूरत बनाए और हमारा बातिन भी अल्लाह अज़्ज़ व जल खूबसूरत बना दे। बातिन भी खूबसूरत होना चाहिए, ज़ाहिर भी खूबसूरत होना चाहिए। यही नहीं सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती हो और बातिन खूबसूरत ना हो। जिसका ज़ाहिर भी खूबसूरत होगा और बातिन भी खूबसूरत होगा, वो ज़मीन पर अल्लाह तबारक तआला की रहमत है, मुआशरे में अल्लाह की रहमत है, माशरे के लिए सुकून का सबब है, माशरे के लिए आराम राहत का सबब है। बहरहाल चेहरे की खूबसूरती का, चेहरे को खूबसूरत चमकदार बनाने के लिए, ब्राइट बनाने के लिए, 14वीं के चांद जैसा बनाने के लिए बहुत सारे लोग लिखते हैं, आपको टाइटल में देते हैं कि आपका चेहरा 14वीं के चांद जैसा हो जाएगा। मुझे नहीं पता उससे होगा या नहीं, लेकिन इस आयत मुबारका से ज़रूर हो जाएगा। आपने करना क्या है? आपने कुरान पाक में मौजूद सूरह मुबारका सूरह अल इमरान, इसकी आयत मुबारका 107, आयत नंबर 107 107 सूरह अल इमरान आपको आसानी से मिल जाएगी।
اس آیت مبارکہ کا کچھ حصہ ہے جو آپ نے تلاوت کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی تلاوت بھی میں کر دیتی ہوں اور اس کا طریقہ بھی بتا دیتی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَدَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَدَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَدَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ اس آیت مبارکہ میں دو گروہوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ کفار کے چہرے سیاہ ہوں گے، کفار کے چہرے سیاہ ہوں گے، فساق فجار کے چہرے سیاہ ہوں گے قیامت کے دن، اور نیک لوگوں کے چہرے خوبصورت ہوں گے قیامت کے دن، اور وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے اور وہ ہمیشہ اللہ کی رحمت کے سائے میں رہیں گے۔ سبحان اللہ۔ جنتیوں کے چہرے خوبصورت ہوں گے، جہنمیوں کے چہرے سیاہ ہوں گے۔ جنتیوں کے چہرے کتنے خوبصورت ہوں گے، کس قدر خوبصورت ہوں گے، اس کی کوئی انتہا نہیں۔ اس بات پر تو ہم یقین بھی رکھتے ہیں۔ خوبصورتی اور حسن کو بیان ہی نہیں کیا گیا، صرف اتنا کہا گیا وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَدَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، کہ ان کے چہرے خوبصورت ہوں گے، سفید ہوں گے، نورانی ہوں گے، چمکدار ہوں گے۔ ففی رحمت اللہ، اللہ کی رحمت میں ہوں گے، ہم فیہا خالدون، ان کا جو حسن ہوگا وہ ہمیشہ کے لیے ہوگا، ان کی جو خوبصورتی ہوگی وہ دائمی ہوگی، ان کے حسن کو کسی قسم کا کوئی زوال نہیں ہوگا، ان کے حسن کو کسی قسم کا کوئی زوال نہیں، ان کا جو حسن ہوگا وہ ہمیشہ کے لیے ہوگا، دائمی ہوگا۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ آیت مبارکہ آپ پڑھتے ہو تو آپ کو پرماننٹ رزلٹ ملے گا، آپ کو قدرتی اور ہمیشہ کے لیے دائمی حسن آئے گا، دائمی خوبصورتی آئے گی، دائمی چمک آئے گی۔ یہ نہیں کریم 2 دن لگائی چھوڑ دی تو واپس چہرہ ویسا ہو گیا، اس سے ایسا نہیں ہوگا۔ آپ اس آیت مبارکہ کو غور سے دیکھیے، قرآن پاک کھولیے، اس کا ترجمہ بھی تلاوت کیجیے، آیت مبارکہ بھی اس کی تلاوت کیجیے اور ترجمہ بھی ضرور دیکھیے تاکہ آپ کو پتہ چلے یہ ٹیمپریری نہیں ہوگا، وقتی نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ کے لیے حسن عطا فرما دیں گے۔ کس قدر خوبصورتی ہوگی، کتنا حسن ہوگا، اللہ نے اس کو بیان نہیں کیا۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کریمے کتنے دن استعمال کریں تو کتنا چہرہ خوبصورت ہو جائے گا، کتنے دن میں فرق نظر آئے گا، کتنے دن یہ ٹوٹکا استعمال کریں تو ہمیں کتنا فائدہ ہوگا، ہمارے ہاتھ پاؤں گورے ہو جائیں گے، چہرہ گورا ہو جائے گا، چمکدار ہو جائے گا۔ اس میں اللہ نے کہا ہے خوبصورت ہو جائے گا، حسن و جمال اتنا ہوگا کہ اس کی لمٹ ہی نہیں ہے۔ بزرگوں کا انتخاب بہت خوبصورت ہے، بزرگان امت نے اس آیت مبارکہ کو منتخب کیا ہے، میں نے بھی آپ کی خدمت میں اس کو پیش کیا۔ آپ ایسا کریں کہ آپ نے اس آیت مبارکہ کو، ٹھیک ہے، آیت مبارکہ کا اتنا حصہ جتنا میں نے تلاوت کر کے آپ کو بتایا ہے، وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَدَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، صرف اتنا حصہ۔ کوئی کریم استعمال کرتے ہیں اس پہ دم کر لو، ٹھیک ہے، ویسے پڑھ کے ہاتھوں پہ دم کرو اور چہرے پہ پھیر لو۔ کوئی کریمیں استعمال کرتے ہو اس پر دم کر لو، کریم کے بغیر گزارا نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، اس پر یہ آیت مبارکہ پڑھ لو۔ کوئی ٹوٹکا استعمال کرتے ہو تو اس پر پڑھ لو، پانی پر دم کر کے پی لو۔ جس بھی طرح سے اس آیت مبارکہ کو آپ استعمال کر سکو، گلاب کے عرق پہ، گلیسرین پہ، لیمو کے جوس پہ جو آپ لگاتے ہو، کوئی چیز، ہنی، شہد لگاتے ہو، دہی لگاتے ہو، دودھ لگاتے ہو، جو چیز لگاتے ہو اس پہ دم کر کے آپ چہرے پہ لگا لو۔ پانی پہ دم کرو، پانی سے چہرے کو بھی دھو سکتے ہو لیکن مٹی والی جگہ پہ جہاں پانی کسی نالے وغیرہ میں نہ جائے، ٹھیک ہے۔ کچھ لوگ چہرے پہ سرسوں کا تیل بھی لگاتے ہیں اور یہ لگانا اچھا ہوتا ہے، 1-2 ڈراپس سرسوں کے تیل کے، تو آپ سرسوں کے تیل پہ بھی اس کو بڑھ سکتے ہو۔ اگر آپ نہیں لگاتے تو آپ کوئی اور چیز پہ استعمال کر سکتے ہو۔ اس سے آپ دیکھنا آپ کا چہرہ صاف ہو جائے گا۔ اگر آپ کے پمپلس ہیں، ایکنی ہے، جھائیاں ہیں، نوز پہ ہو جاتی ہیں، یہ چکس پہ ہو جاتی ہیں، تو آپ اس پہ لگا سکتے ہو، اس سے چھٹکارا پالو گے۔ لیکن کوشش کریں چہرے پہ ایسی کوئی کریم استعمال نہ کریں جس میں کیمیکلز ہوتے ہیں، جس میں بہت زیادہ، آج کل تو جتنی بھی کریمیں ہیں ان میں کیمیکلز بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے اس سے بچیں۔ اس سے اچھا گھریلو ریمیڈیز یوز کر لیں اور اس پہ یہ آیت مبارکہ پڑھیں، روزانہ اس آیت مبارکہ کو پڑھیں، تلاوت کریں، اپنے اوپر دم کریں، پانی پر دم کر کے پی لیں، چہرے پہ چھینٹے لگا لیں، تو انشاءاللہ آپ کی خوبصورتی میں اضافہ ہوگا۔ میں اس پیغام کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، جب بھی کوئی مصیبت،
پریشانی لاحق ہو تو سجدہ ریز ہو کر سجدے میں جا کر اللہ تبارک تعالیٰ کو پکارو، اللہ سے اپنے مسائل کے حل نکلواؤ، اللہ کو راضی کرو اور ان سے پریشانیوں سے نجات پاؤ۔ اردو وظیفہ کی طرف سے السلام علیکم، اللہ حافظ۔